अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर पर जाने वाले हैं जिसके बारे में कहा जाता है द लैंड ऑफ फायर। यहाँ पर एक ऐसा फूल पाया जाता है जो पांचों वक्त अजान की आवाज़ सुनकर खिल उठता है। वाह! यहाँ खाम तेल से गुस्ल किया जाता है। ओह! लाल शहबाज कलंदर के नाम से शोहरत पाने वाले बुजुर्ग सईद उस्मान मरवंदी भी इस मुल्क के गांव मरवंज में पैदा हुए थे। इसका 95% रकबा एशिया में और 5% यूरोप में। हम बताएंगे इस सरजमीन के मुतल्लिक वो बातें जिससे आप लोग ना आशना हैं। ये सब जानने के लिए आपको वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना होगी। अज़रबैजान, इसका ऑफिशियल नेम अज़रबैजान है। इसका नाम फ़ारसी और तुर्की ज़बान से निकला है। आज़र कहते हैं आग को और भाईजान हिफाजत करने वाले, यानी आग की हिफाजत करने वाले का मुल्क। वाह! खूबसूरत नाम है ना? इसकी सबसे बड़ी वजह अकमेंडस ने 550 कब्ल मसीह में इस खित्ते पर फतह हासिल की थी। इसकी वजह से यहाँ मजूसी यानी आग के पुजारी मज़हब के मानने वालों की तरवीज हुई, जिसकी झलक आज भी जा बजा आपको नज़र आती है। मशरकी यूरोप और मगरबी एशिया के दरमियान वाक़या जनूबी कैफकास का सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा आबादी रखने वाला मुल्क अज़रबैजान है। इसके मशरिक़ में बहरिया कज़वीन, शमाल में रूस, शमाल मगरिब में जॉर्जिया और तुर्की में जनूब में ईरान और मगरिब में आर्मीना वाक़या है। अज़रबैजान के 7 अज़ला पर 1994 में आर्मीना ने कब्ज़ा कर लिया। अक़वाम मुत्तहिदा इसके आगे आज तक खामोश है। यहाँ लोगों की अक्सरियत हाज़री ज़बान के साथ साथ रूसी और फ़ारसी ज़बान भी समझी जाती है। टाइम के लिहाज से ये पाकिस्तान से 1 घंटा और इंडिया से 1.5 घंटा पीछे है। और पता क्या बात ये है, इनका कहना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती यानी यहीं डूबी थी और एक कबीले का नाम तक उन्होंने नूह भी रखा हुआ है। वाह! अज़रबैजान का दारुल हुकूमत बाकू है। वो आज हद से ज़्यादा अपनी बेबाकी की वजह से दुनिया भर के मंजिलों के लिए एक नई मंजिल बन चुकी है। जदीद तर्ज तामीर और सफाई की वजह से बाकू दुनिया के सियाहों के लिए अट्रैक्शन का बाइस बन रहा है और इसे अज़रबैजान का सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर होने का भी एजाज़ हासिल है। यहाँ लड़कियाँ आमतौर पर लिबास यूरोपी ज़ेबतन करती हैं। ख़वातीन में पर्दे का तो बिल्कुल भी रवाज नहीं है। आप इनके टीवी चैनल्स देख लें, लगता ही नहीं कि ये किसी मुसलमान मुल्क के चैनल हैं। और पता क्या, यहाँ पर 1000 से ज़ाहिद एड्स के मरीज़ भी पाए जाते हैं। अज़रबैजान खाम तेल से गुस्ल क्यों कर किया जाता है? ये दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहाँ 1847 में पहली मर्तबा खाम तेल निकाला गया था। यहाँ खाम तेल को नफ्तालिन कहते हैं। मौसम बहार और मौसम ख़ज़ां में यहाँ के तमाम होटल्स सियाहों की वजह से बुक हो जाते हैं, क्योंकि इनकी ख्वाहिश होती है वो खाम तेल से गुस्ल का मज़ा ज़रूर लें। इनका कहना है ये 70 से ज़ाहिद बीमारियों से बचाता है। इसकी वजह ये 12वीं सदी का किस्सा सुनाते हैं। एक कारवान का ऊँट बीमार हो गया, वो इसको वहीं छोड़कर आगे बढ़ गए। पासी वाफर मिकदार में तेल मौजूद था। बीमार ऊँट इसमें गिर गया। कुछ हफ्ते बाद जब वो कारवान लौटा तो इसी ऊँट को बिल्कुल तंदुरुस्त पाया। तब से लोगों ने खाम तेल को आबे शफा समझकर इसमें नहाना शुरू कर दिया। यहाँ की सबसे मशहूर बिल्डिंग कैप्सिन के किनारे वाक़या है। होटल की इमारत आग के शोलों की तरह दिखाई देती है, इसलिए इस होटल को फ्लेम टावर भी कहा जाता है। ये बाकू की जदीद तरीन इमारत तस्वुर की जाती है। दोस्तों, आपको एक और बात मज़े की बताऊं, यहाँ का सबसे बड़ा त्यौहार जश्न नौरोज़ है। मजूसी कैलेंडर यानी आतिश परिस्तों के नए साल का आगाज़ का दिन, और इसी साल के आगाज़ पर तमाम फैमिली मेम्बर्स इकट्ठे होते हैं और अपने साल भर की दास्तान सुनाते हैं। नए साल के आगाज़ की रात एक दूसरे पर पानी फेंकते हैं और जो सख्तियाँ हों वो धुल जाएं। पहले दिन
7 مختلف ڈشز بنائی جاتی ہیں۔ جشن کے تمام دنوں میں دروازہ لاک نہیں کیا جاتا۔ اس گھر والے کے تمام لوگوں کے لیے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ واہ، ہے نا مزے کی بات؟ اور جشن کے پہلے دن اور رات کو لائٹ یا آگ جلا کر روشن رکھا جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو اسے بدشگونی مانا جاتا ہے، اور آگ جلا کر سب اس کے گرد ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر رقص کرتے ہیں اور آگ کے اوپر سے 7 مرتبہ جمپ لگاتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے آگ ان کے آنے والی سختیوں کو جلا دے گی، اور جشن کے دنوں میں چراغ یا کینڈل کو جلا کر ٹیبل پر شیشہ کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ شیشہ ان کے لیے خوشیوں کی علامت ہے، اور آگ ان کی خوشیوں کی حفاظت کرتی ہے۔ اس دن بچے خالی بیگ یا کیپ گھر کے باہر رکھ کر دروازہ کھٹکھٹا کر چھپ جاتے ہیں، اور گھر والے اس میں کچھ نہ کچھ گفٹ رکھ دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، آذربائیجان کی کل آبادی جولائی 2018 کے ایک اندازے کے مطابق 1,46,516 افراد تھی، اور یہ آبادی کے لحاظ سے 90 نمبر پر شمار ہوتا تھا۔ ملکی آبادی میں 91.6% ہازری، 2% لسکن، 1.3% رشین، 1.3% آرمین لوگ آباد ہیں، اور 2.4% دیگر نسلوں کے لوگ یہاں پر آباد ہیں۔ دوستو، کیا وجہ ہے لوگ ابھی آذربائیجان سیر کے لیے کیوں جانے لگ گئے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پتہ کیا ہے؟ اس کا ویزا کم از کم یعنی بہت کم قیمت پہ ہے، یعنی $24۔ اور آپ انٹرنیٹ کے ذریعے ای ویزا بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ واہ! اور اس ملک میں آپ بائی روڈ بھی جا سکتے ہیں، جو انتہائی سستا پڑتا ہے۔ دوسری سب سے بڑی وجہ، نوجوان یورپ جانے کے چکر میں آذربائیجان جاتے ہیں۔ باکو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام پاسپورٹ دیکھ کر اندازہ کرتے ہیں کہ اس سے کتنے ڈالر مانگے جائیں۔ اس رشوت ستائی کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے نوجوان یورپ جانے کے چکر میں آذربائیجان جاتے ہیں، پھر وہاں سے یورپ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حاضری حکام جانتے ہیں کہ یہ لوگ کیوں آ رہے ہیں۔ اگر ہمارے اپنے معاملات درست ہوں تو ایسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ آذربائیجان کے کسی بھی باشندے کو آپ ملیں تو اس کی واضح، قطع اور گفت و شنید سے آپ اس کو مسلم ہونے کا تاثر نہیں ملے گا۔ شہر کے فٹ پاتھ پر چلتے ہوئے یا زیر زمین میٹرو ٹرین کے اسٹیشنوں پر چلتے ہوئے آپ کو جگہ جگہ شراب کے ٹھیلے نظر آئیں گے۔ یہاں شراب پانی کے بھاؤ بکتی ہے، اور سرے بازار کھلے آسمان تلے رقص اور سرور کا انتظام ہوتا ہے، اور شراب خانوں میں نوجوان لڑکیوں کا ناچنا ایک مکمل انڈسٹری کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ کچھ ایسے پاکستانی اور انڈین بھی نظر آتے ہیں جو ماؤں اور بہنوں کا زیور بیچ کر تو زمین کے ٹکڑے اور مال مویشی بیچ کر اس لیے آذربائیجان آئے تھے کہ رزق حلال کما کر لائیں گے، مگر انہیں بھی وہاں کی حسیناؤں کی زلفوں کا اثر دیکھا۔ خواتین دکانیں چلاتی ہیں، کاروبار کرتی ہیں، کھانا پینا طرز زندگی 100% روسیوں والا ہے۔ اس ملک کا نظام حکومت نیم صدراتی ہے، اور آئین کے مطابق یہ اسلامی ملک نہیں ہے بلکہ سیکولر ملک ہے، اور ملک کا موجودہ صدر الہام علی اب ہے۔ اس ملک میں 80% آبادی شیعہ مذہب کے ماننے والوں کی ہے، 15% سنی مسلمان اور 4% عیسائی، اور 1% دیگر مذاہب کے ماننے والوں کی۔ آذربائیجان کو تربوز کا گھر بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہاں مکھن اور بریڈ کے ساتھ کھایا جاتا ہے، اور یہاں کی سب سے مقبول چیز قہوہ ہے، جو جیم، کیک یا آئس کریم کے ساتھ نوش کی جاتی ہے۔ اس کی فلنگ 3 کلر کی ہاریزونٹل پٹیوں سے مل کر بنا ہے۔ اس کا جو فلیگ ہے، ٹاپ بلو، سینٹر ریڈ اور باٹم گرین، اور درمیان میں ہلال اور 8 کونوں والا ستارہ ہے۔ نیلا رنگ یورپ کا حصہ، اور سرخ رنگ اور ستارے کی ترک نسل اور سبز اسلام کی سرزمین کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ملک کے معاشی حالات کافی بہتر دکھتے ہیں، اور لوگ بھی خوشحال نظر آتے ہیں۔ یہاں تعلیم کی شرح 99.8% ہے، تو یہاں کے لوگ عجیب و غریب توہمات پرستی کا شکار ہیں۔ ان کا ماننا ہے رات کے وقت کسی کو پیسے یا روٹی قرض نہیں دی جانی چاہیے۔ کینچی کے ساتھ بلیڈ رکھ دیا جائے تو آپ مرنے کے لیے تو بس تیار ہو جائیں۔ ہائے ہوئے! اگر آپ کا سامنا کسی خالی بالٹی والے شخص کے ساتھ ہوا تو یہ آپ کی بڑی بدقسمتی ہے۔ ملک میں بے روزگاری کی شرح 13.4% کے قریب ہے، اور یہاں ایک دلچسپ مقام کارپٹ میوزیم بھی ہے۔
کیونکہ اس کی شکل ایک لپٹے ہوئے قالین کی طرح ہے۔ اس میوزیم کے سامنے ایک چھوٹا سا نہر کا جال بچھا ہوا ہے جس کو لیٹل وینس کہتے ہیں۔ یہاں پانی کی اندر راہداریاں اور پانی کے اوپر پل بنا کر اس کو یورپ کے شہر وینس کی شکل دی گئی ہے۔ یہ سارا علاقہ بحر قزوین کے ساتھ ساتھ یہاں کہیں ریسٹورنٹ، کھانے پینے کی دکانیں، یہاں دنیا کا سب سے بڑا KFC بھی ہے۔ سیاح کثرت سے یہاں آتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں۔ یہاں کے لوگ سیاحوں کو کمرے کرائے پر دینے کے ساتھ ساتھ مہمان نوازی کے طور پر کھانا بھی آفر کرتے ہیں۔ تو جناب، کیسی لگی آپ کو میرے ساتھ آذربائیجان کی سیر؟ پھر ملتے ہیں ایک اور مزیدار سی ویڈیو کے ساتھ۔